اشعار کو چومیے اعلیٰ حضرت کے اشعار کو دے گیا ہر محبت کے بیمار کو دے گیا ہر محبت کے بیمار کو درد دل کی دوا نام احمد رضا رسمی شوال کو وہ جو پیدا ہوا وادی نجد میں آ گیا زلزلہ بھول دی جس نے عشق نبی کی فضا جو مجدد ہوا جو محدث ہوا جو مجدد ہوا جو محدث ہوا جو علوم پیغمبر کا وارث ہوا احمد رضا وہ ہے احمد رضا جس نے آداب عشق رسالت دیے اور وہ سیدہ جس نے عقیدے سیے علم کے جو خزانے لوٹاتا رہا جو مزاروں کی عظمت بچاتا رہا جس نے پیغروں گزارے گھر فلسفے جس نے ڈھونڈے ہے قرآن میں وہ ہے احمد رضا وہ ہے احمد رضا عاشق مصطفیٰ نائب مرتضیٰ غوث کا لاڈلا دوم جس کی جا بجا جا وہ رضا غلامی نبی ہوتی ہے کیا دیوانگی کھل جائے گی تجھ پر ابھی کھل جائے گی تجھ پر ابھی آ ساتھ میرے گنگنا کیسا الجھا ہوا مسئلہ ہو کوئی کچھ بھی اعظم یا پوچھتا ہو کوئی کچھ بھی اعظم یا پوچھتا ہو کوئی حل سبھی کر گیا وہ رضا وہ رضا پیشکش ہے قادری ریکارڈنگ اسٹوڈیو بریلی موبائل نمبر
7895107673। दूसरा मोबाइल नंबर है 9045733786।